تو نام بولو ایک بار میرا عمران شیخ کس نے بنایا عمران شیخ ارے بنایا کس نے میں نے بنایا کو میں نے کہو ہاں میڈ بائی عمران شیخ ہاں یہ بولو ٹھیک ہے سر یہ الٹرا سونک سینسر ہے یہ سرو موٹر یہ اس کے لیے بیس ہے یہ بھی ایئر سینسر اے ایل سی ڈی اور اس کا پاور سپلائی یہ پاور سپلائی پورے پروجیکٹ کے لیے ہے یہ ٹو ویل روڈ کا سپلائی ہم نے یوز کیا ہے اور یہ موٹر ڈرائیور آئی سی ایل ایم 3298N ایل ایم 3298N اوکے یہ آرڈینو یہ جی ایس ایم یہ بزر اوکے الٹرا سونک سینسر جب سامنے کوئی ابسٹیکل آتا ہے تو یہ پہلے رائٹ میں مڑتا ہے رائٹ میں مڑنے کے بعد یہ چیک کرتا ہے رائٹ میں اگر کوئی ہے اگر رائٹ میں کوئی نہیں ہے تو اس سائڈ مڑ جاتا ہے اور اگر رائٹ میں کوئی نہیں ہوگا تو اس سائڈ کو وہ ٹرن مارتا ہے ویڈیو میں دیکھا اور رائٹ میں اور سامنے دونوں سائڈ میں کوئی ہوگا لیفٹ کو چیک کرے گا لیفٹ میں اگر کوئی نہیں ہوگا تو لیفٹ کو ٹرن کرے گا اگر تینوں سائڈ سے بھی اس کو ابسٹیکل دکھا تو یہ ریور جائے گا ریور جا کے چیک کرے گا کون سی سائڈ خالی ہے اور اس سائڈ وہ ٹرن کر کے نکل جائے گا سمپل ڈی سی موٹر اس کا پرشن ہے ہوتے